چشم نم جان شوریدہ کافی نہیں، چشم نم جان شوریدہ کافی نہیں، تومت عشق پوشیدہ کافی نہیں. آج بازار میں پابا جولا چلو، آج بازار میں پابا جولا چلو، پابا جولا چلو، دست افشاں چلو، مست و رخصاں چلو، خاک برسر چلو، خون بداما چلو، خاک برسر چلو، خون بداما چلو، راہ تکتا ہے سب شہر جانا چلو، راہ تکتا ہے سب شہر جانا چلو، حاکم شہر بھی مجمع عام بھی، حاکم شہر بھی مجمع عام بھی، صبح ناشاد بھی، روز ناکام بھی، تیر الزام بھی، تیر الزام بھی، سنگ دشنام بھی، ان کا دمساز اپنے سوا کون ہے؟ ان کا دمساز اپنے سوا کون ہے؟ اپنے سوا کون ہے؟ شہر جانا میں اب باصفا کون ہے؟ شہر جانا میں اب باصفا کون ہے؟ دست قاتل کے شایا رہا کون ہے؟ دست قاتل کے شایا رہا کون ہے؟ رخت دل باندھ لو، دل پگارو، چلو پھر ہم ہی قتل ہوا یارو، چلو پھر ہم ہی قتل ہوا.